السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حكم هو ترانا کا اس سے پہلے چار مصرے پڑھتا ہوں. کس قدر پیارا ہے تیرا نام نصرات العلوم نام نصرات العلوم. کس قدر پیارا ہے تیرا نام نصرات العلوم نام نصرات صبح شام نصرات العلوم شام نصرات العلوم. دین کی تجھ سے طلب ہے دین کی جس کو طلب ہے شوق سے آئے یہاں شوق سے آئے یتیموں اور غریبوں کا تو ہی تو سرپرست ہی تو ہی تو سرپرست ہے یتیموں اور غریبوں ہے یتیموں اور غریبوں کا تو ہی تو سرپرست. کیوں نہ ہو محبوب تیرا کیوں نہ ہو محبوب تیرا نام نصرات العلوم نام نصرات العلوم. دین کی تجھ سے طلب ہو اس تیار ہند میں اس تیار ہند میں. علم کی تجھ سے بڑھتے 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 ایک دن ہو جائے تو دار العلوم. آمین. السلام.